डॉक्टर गुंथर वान हेगन्स नीदरलैंड से था, यूनिवर्सिटी ऑफ हाइडलबर्ग में पढ़ाता था और उसने 1977 में इंसानी आज़ा को महफूज बनाने की नई तकनीक इजाद की। इस अमल को प्लास्टिनेशन कहते हैं। इस अमल में इंसानी जिस्म को मुख्तलिफ परतों में काट कर इस तरह महफूज किया जाता है कि देखने वाले छोटे से छोटे खुलिये को भी खुली आंख से देख सकते हैं। ये मेडिकल साइंस में बड़ा ब्रेक था। इसके जरिए मेडिकल के तालिब इल्मों को इंसानी जिस्म की साख्त आसानी से समझाई जा सकती थी। डॉक्टर गुंथर ने बाद अज़ां एम्स्टरडैम में बॉडी वर्ल्ड के नाम से म्यूजियम बना दिया। मुझे 18 जुलाई को ये म्यूजियम देखने का इत्तेफाक हुआ। मेरी दूसरी बेटी मेडिकल कॉलेज में पढ़ती है, मैं उसे भी साथ ले गया। म्यूजियम 7 मंजिला है और इसमें 200 लाशों के आज़ा महफूज हैं। म्यूजियम के गेट पर बोर्ड लगा है, ये तमाम जिस्म हमें वॉलंटियर्स ने डोनेट किए हैं। ये डोनर्स का इंसानियत पर बहुत बड़ा एहसान है। हम आज इनकी वजह से इंसानी जिस्म को बेहतर अंदाज से समझ पा रहे हैं। खुशी डॉक्टर गुंथर की जिंदगी का बड़ा चैलेंज था। वो पूरी जिंदगी खुशी की वजूहात तलाश करता रहा, लिहाजा उसने इस म्यूजियम का दूसरा नाम खुशी की तलाश रख दिया। डॉक्टर ने म्यूजियम में खुशी के तमाम मनासिर डिस्कस किए। ये म्यूजियम बहरहाल गैर रिवायती और दिलचस्प था। इमारत के मुख्तलिफ लेवल्स पर इंसानी जिंदगी के मुख्तलिफ दर्जे और मुख्तलिफ आज़ा के मुख्तलिफ फंक्शंस हैं। पहले हॉल में इंसान का दिमाग और नर्वस सिस्टम है। आप डॉक्टर का कमाल देखें, उसने इंसानी जिस्म के तमाम नर्व्स रीढ़ की हड्डी समेत खुश करके इस पर प्लास्टिक की तय चढ़ाकर फर्श पर खड़े कर दिए हैं। आप अपनी आंखों से सर से लेकर पाँव के नाखून तक इंसान के तमाम नर्व्स देख सकते हैं। इसके बाद इंसानी जिस्म का एक एक फंक्शन खुलता जाता है। हम उठते बैठते और चलते फिरते कैसे हैं, हम चीजें कैसे पकड़ते हैं, खून कैसे बनता है और दिल इसे साफ करके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में कैसे भिजवाता है, हाजमे का क्या निजाम है, दिल के दौरे क्यों पड़ते हैं, इंसानी जोड़ कैसे काम करते हैं और ये खराब क्यों होते हैं, इंसान को दर्द क्यों होता है और इससे निजात कैसे हो सकती है, इंसानी यादाश्त के क्या क्या हिस्से हैं और इन्हें कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, इंसान अपना तवाजुन कैसे बरकरार रखता है, हम ताश क्यों और किस तरह खेलते हैं, म्यूजिक का इंसान की नफ्सियात पर क्या असर होता है, हम हंसते हैं तो जिस्म के अंदर क्या तब्दीलियां आती हैं, एक्सरसाइज के दौरान हमारे दिमाग में क्या बदलता है, हम जब चीजों को खींचते हैं या घुमाते हैं तो जिस्म के कौन कौन से उज़लात काम आते हैं, डांस का इंसानी जिस्म पर क्या असर होता है, हम में गुम हो जाने का अंदेशा क्यों पैदा होता है, हमारे बाजू में कितने नर्व्स और उज़लात हैं, टांगों और हाथों की जिल्द में क्या फर्क है, जिल्द के किस किस मसाम में खून जाता है और क्या क्या तब्दीली लाता है, और ब्लड प्रेशर क्यों और कैसे होता है और इसे कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। मुझे इस म्यूजियम में जाकर पता चला पित्ते और मसाने में कैंसर की बड़ी वजह सिगरेट नोशी है। फेफड़ों के कैंसर के बाद ये सिगरेट नोशों में दूसरा बड़ा कैंसर है और इसकी वजह तंबाकू है। तंबाकू के केमिकल खून से होते हुए जब पित्ते और मसाने में जाते हैं तो ये वहाँ कैंसर पैदा कर देते हैं। डॉक्टर गुंथर ने ये इंकशाफ 1980 की दिहाई में किया था। म्यूजियम में मुंह से लेकर मेका तक हाजमे का सारा निजाम भी है और हाजमे के ये सारे आज़ा असल थे। मुझे पहली मर्तबा मालूम हुआ खुशी का बराह रास्त ताल्लुक बड़ी आंत से है। खुशी और कामयाबी का केमिकल सेरोटोनिन 97% बड़ी आंत में पैदा होता है और अगर आपका बाउल ठीक काम नहीं कर रहा, आप कब्ज या डायरिया के शिकार हैं तो आप खुश नहीं रह सकेंगे। लिहाजा अगर खुश रहना चाहते हैं तो वॉशरूम का सिस्टम ठीक रखें। ये भी पता चला हम जो खाते हैं हम वो बन जाते हैं। हमें सेहतमंद रहने के लिए 40 किस्म की खुराकें चाहिए और कोई एक ग़िज़ा ये सारे अज्जा पूरे नहीं कर सकती। लिहाजा हमें ऐसी खुराक लेनी चाहिए जिसमें फ्रूट, सब्जियां, जैतून का तेल, होल ग्रेन, गोश्त और मछली हो। म्यूजियम में बाकायदा अमली तौर पर दिखाया गया जदीद दौर के 3 खुराकों ने इंसान को कैसे बर्बाद किया।
یہ چینی، نمک اور پروسیسڈ غذائیں ہیں۔ شوگر، دل کے امراض، ہارٹ اٹیک، بلڈ پریشر، کینسر اور موٹاپا ان خراب غذاؤں سے منسلک ہے۔ میوزیم میں یہ بھی پتہ چلا خوشی کا تعلق اچیومنٹ سے ہوتا ہے۔ آپ جب کوئی ٹارگٹ پورا کر لیتے ہیں تو آپ کو خوشی ملتی ہے۔ آپ خوش ہونا چاہتے ہیں تو روزانہ کے ٹارگٹ اچیو کیا کریں، آپ کو خوشی مل جائے گی۔ تاہم آپ کے ٹارگٹس مثبت ہونے چاہیے، کیونکہ منفی ٹارگٹ کے بعد انسان گلٹ کا شکار ہو جاتا ہے اور گلٹ خوشی کو نگل جاتا ہے۔ یہ بڑی دیر تک انسان کے ذہن میں بھی رہتا ہے۔ میوزیم میں دعویٰ کیا گیا فخر، شکر اور کہا انسان کے اندر خوشی پیدا کرتے ہیں اور ان کا اثر بڑی دیر تک قائم رہتا ہے۔ ڈاکٹر گونتھر کا دعویٰ تھا، آپ اگر فخر، شکر اور کہے کو روزانہ 3 مرتبہ دہرا لیں تو آپ خوش رہنا سیکھ جائیں گے۔ ڈاکٹر نے انکشاف کیا سٹریس انسان کا دشمن کے بجائے محسن ہے۔ ہم جب سٹریس میں آتے ہیں تو پورا جسم الرٹ ہو جاتا ہے، اس میں انرجی آ جاتی ہے۔ سٹریس انسان کی یادداشت بھی بڑھاتا ہے، اس کے دفاعی نظام کو بھی بہتر بناتا ہے، مشکلوں سے نکلنے کا حوصلہ بھی دیتا ہے اور اس کی پیداواری صلاحیت میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ لہٰذا دنیا کے تمام کامیاب لوگ زندگی میں کبھی نہ کبھی سٹریس کے خوفناک فیز سے گزرتے ہیں۔ اگر آپ کو سٹریس نہیں ہوگا تو پھر آپ کی زندگی میں کوئی موٹیویشن نہیں ہوگی، آپ کی زندگی بور، سست اور ڈپریشن سے بھرپور ہوگی۔ ڈاکٹر گونتھر کے مطابق قدرت نے انسان کے کامیابیاں سمیٹنے کے سسٹم میں بریک نہیں لگائی، چنانچہ یہ جب کسی دنیاوی کامیابی کی طرف دوڑتا ہے تو پھر دوڑتا ہی چلا جاتا ہے، یہ رک نہیں پاتا اور یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا المیہ ہے۔ لہٰذا انسان کو آگے بڑھنے سے قبل سب سے پہلے بس یعنی انف کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ آپ جس دن یہ فیصلہ کر لیتے ہیں اس دن آپ خوشی کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ ڈاکٹر گونتھر کی ریسرچ کے مطابق انسان کے اندر خوشی کے عناصر اچیومنٹ سے پیدا ہوتے ہیں اور اچیومنٹ کسی نہ کسی ریوارڈ سے منسلک ہوتی ہے۔ آپ ریس جیتتے ہیں تو آپ کو میڈل یا کیش پرائز ملتا ہے، یہ آپ کا ریوارڈ ہے۔ یہ جب تک آپ کو ملتا رہے گا آپ اس وقت تک بھاگتے رہیں گے، کیونکہ ریوارڈ آپ کے دماغ میں خوشی اور فخر کے کیمیکل پیدا کرتا ہے۔ خوشی اور فخر کے یہ کیمیکل انسان کو شراب، سگریٹ، چرس، ہیروئن اور ڈرگز سے بھی ملتے ہیں۔ ڈرگز کے کیمیکل اصل کیمیکل سے 10 گنا ہوتے ہیں، چنانچہ زیادہ تر لوگ اصل کامیابی کے بجائے ڈرگز کی لت میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں شروع میں اس میں خوشی اور فخر ملتا ہے اور چند ہفتوں کے بعد اگلی خوراک یا زیادہ سے زیادہ خوراک ان کا ریوارڈ بن جاتی ہے اور یوں یہ گھٹ گھٹ کر مر جاتے ہیں۔ ڈاکٹر گونتھر کے مطابق ہماری زندگی ریوارڈز کے گرد گھومتی ہے۔ ہم اگر یہ قدرتی طریقے سے حاصل کر لیں تو ہم دنیا میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ورنہ دوسری صورت میں ہم ذلیل ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ڈاکٹر گونتھر نے انکشاف کیا خوشی کے 50% حصے کا انحصار ہمارے ڈی این اے پر ہے۔ ہم میں سے کچھ لوگ خوشی کے ڈی این اے کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، انہیں خوش ہونے کے لیے کسی اضافی کوشش کی ضرورت نہیں ہوتی۔ خوشی کا 40% حصہ ہماری سوچوں سے جنم لیتا ہے، ہم زندگی کو کس زاویے سے دیکھ رہے ہیں اور ہماری دماغی صورتحال کیا ہے، یہ سب مل کر ہماری خوشی کا فیصلہ کرتی ہیں۔ جبکہ ہماری خوشی میں حالات کا تعلق صرف 10% ہوتا ہے۔ مہنگائی میں کمی، خوشگوار موسم، اچھے دوست، اچھی حکومت، موٹیویشنل تقریب، ملک میں امن اور اچھی فلموں کا ہماری خوشی میں صرف 10% حصہ ہوتا ہے۔ لہٰذا جن لوگوں کی سوچ مثبت ہوتی ہے یا وہ خوشی کا ڈی این اے لے کر پیدا ہوتے ہیں، وہ جنگوں، سیلابوں، جنگلوں، وباؤں، بے روزگاری اور انتہائی درجے کی مہنگائی میں بھی خوش رہتے ہیں۔ ان پر بیرونی حالات اثر نہیں کرتے۔ اس کا دعویٰ تھا ہم اپنا ڈی این اے نہیں بدل سکتے۔ اگر قدرت نے ہمیں غمگین ڈی این اے دے کر دنیا میں بھیجا ہے تو ہم کسی بھی موسم اور کسی بھی کامیابی کے بعد خوش نہیں ہو سکیں گے۔ تاہم انسان اپنے دماغ پر کام کر کے خود کو 40% تک خوش رکھ سکتا ہے۔ قدرت کے اثرات سے زیادہ تر اداس اور غم زدہ لوگ واقف نہیں ہیں، چنانچہ یہ دماغ کو گھٹن میں دھکیل کر رہی صحیح کسر بھی پوری کر دیتے ہیں اور ساغر صدیقی بن کر 46 سال کی عمر میں فٹ پاتھ پر فوت ہو جاتے ہیں، یا سعادت حسن منٹو کی طرح خود کو شراب میں ڈبو کر صرف 43 سال کی عمر میں
دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ کاش سعادت حسن منٹو اور ساغر صدیقی ڈاکٹر گونتھر سے ملے ہوتے یا انہوں نے یہ میوزیم دیکھا ہوتا تو شاید آج ان کی کہانی مختلف ہوتی۔ بہرحال یہ میوزیم کمال ہے۔